بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم یہ مہینہ ربیع اول کا مہینہ کہلاتا ہے. ایک قول کے مطابق 8 ربیع الاول کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف، اور دوسرے قول کے مطابق 12 ربیع الاول کو آپ کا دنیا سے پردہ فرمانا ہوا. مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی نے اپنی کتاب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 8 ربیع الاول کو لکھی ہے، اور زیادہ تر لوگوں نے 12 ربیع الاول بھی لکھی ہے، اور وفات تو 12 ربیع الاول کی ہے. سب سے بڑی خوشی ایمان والوں کے لیے یہ ہے کہ اس مبارک مہینے میں آقا انعامدار تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. یہ ہمارے ایمان کی بات ہے، اور ہماری حضور سے محبت اور عشق کی بات ہے کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی اور آنے کی خوشی ہونی چاہیے. یہ ایمان کی علامت ہے. بدنصیب ہوگا وہ شخص جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے پر خوشی کا اظہار نہ کرے. یہ خوشی کا دن ضرور ہے، لیکن اسلام میں عیدیں دو ہی دی گئی ہے. ایک رمضان کے ختم ہونے پر عید الفطر دی گئی ہے کہ ایک مہینہ تم نے روزے رکھے ہیں، کھانا بند کیا ہے اپنے اوپر، تو چلو ہم تمہارے لیے دعوت کا انتظام کرتے ہیں. اور اللہ نے اپنا مہمان بنایا اور فرمایا عید الفطر مناؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لِکُلِّ قَوْمٍ عِیدٌ، ہر قوم کی ایک خوشی کا دن ہوتا ہے.
وَهَذَا عِيدُنَا اور یہ ہماری خوشی کا دن ہے. دوسری عید عید الاضحیٰ ہے. اس کی تاریخ بہت پرانی ہے, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے چلی آتی ہے, اور یہ منانے کا احادیث میں اور قرآن میں حکم ہے. اس میں کیا منانا ہے, تین دن کی اللہ کی طرف سے دعوت ملی ہے اور فرمایا اللہ کے نام پر اپنے ہاتھ سے جانور ذبح کرو اور اس کا گوشت کھاؤ. ان مخصوص دنوں میں قربانی سے بہتر کوئی عمل نہیں ہے. یہ مخصوص عمل ہے جو ان تین دنوں کے اندر انجام دیا جاتا ہے. تو یہ دو عیدیں ہوئی. تیسری عید کا اسلام میں کوئی تصور نہیں. جشن منانے کا بھی کوئی تصور نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر جشن مناتے تو صحابہ مناتے ہیں, تابعین مناتے, تبع تابعین مناتے, لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کا جشن نہیں منایا, بلکہ فرمایا کہ میری سنتوں کی پیروی کرو, مجھے یاد رکھنا ہو تو میری سنتوں کو یاد رکھو اور زندگی کے اندر اسے اپناؤ اور اسے اختیار کرو. یہ سب سے بڑی خوشی کی بات ہے. تو اصل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. عیسائی لوگ کرسمس مناتے ہیں, 25 دسمبر کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دن مناتے تھے. پہلے اس میں صرف اتنا ہوتا تھا کہ چرچ کے اندر ایک پادری آتا تھا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تقریر کر دیتا تھا. لوگ سنتے تھے, سن کر چلے جاتے تھے. اس کے بعد پھر یہ سلسلہ ذرا آگے بڑھا کہ اس دن ذرا سنجیدہ لوگ خالی آ کے سن کے چلے جاتے ہیں, اس کے اندر اضافہ ہونا چاہیے. تو انہوں نے اضافہ کیا. اضافہ یہ کیا کہ تھوڑا سا کھانا پینا یہ رکھا, وہ اس کے اندر بڑھ گیا. پھر تھوڑے سالوں کے بعد لگا کہ نوجوان اس میں شوق سے حصہ نہیں لیتے, تو انہوں نے ڈی جے کا اور میوزک کا پروگرام بنایا. پھر لگا کہ اس میں بھی زیادہ ابھی انٹرسٹ لوگ نہیں لے رہے ہیں, تو انہوں نے ڈانس کا پروگرام رکھا. اب جو کرسمس کا حال ہے وہ دیکھیے, اس دن جتنی برائیاں ہوتی ہے دنیا میں اس سے زیادہ برائی کسی دن میں نہیں ہوتی. اس لیے اسلام نے اور شریعت مقدسہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے دن کو خوشی کا دن ماننے کے لیے تو فرمایا,
لیکن جشن منانے کو نہ کہا اور فرمایا تیسری عید اور عید میلاد اس کا تو کوئی تصور نہیں اور جھنڈوں کا بھی کوئی تصور نہیں. تین دن تک چار دن تک جھنڈیاں لگی رہتی ہیں پھر وہ ہوا سے پھٹ کر زمین پر گر جاتی ہیں. ان میں سے بعض جھنڈیوں پہ کلمہ لکھا ہوتا ہے وہ نالی کے اندر پڑی رہتی ہیں, بعض جھنڈیوں پر روضہ رسول کی تصویر ہوتی ہے وہ گندی نالی میں پڑی ہے زمین پر پڑی ہے. یہ تو ہم نے حضور سے محبت کے بجائے دشمنی کر ڈالی, حضور کو خوش کرنے کے بجائے ناخوش کر دیا, ناراض کر دیا. کبھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نعلین مبارک اس کی تصویر جھنڈی پر بنی ہوتی ہے اور جھنڈیاں جب نیچے گر جاتی ہیں تو اس پر گندگی لگتی ہے, نجاست لگتی ہے. کیا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی تعظیم ہے, یہی تکریم ہے؟ اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی عید میلاد النبی کا جشن اور تاریخ معین کرنا کیوں منع ہے, اتنا اچھا کام ہم کر رہے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے وقت دنیا میں آئے, اس روز جا کر دیکھو جو لوگ جشن مناتے ہیں فجر کی نماز میں نہیں ہوتے ہیں. اگر آنے کی حضور کی خوشی ہے تو نماز ہونی چاہیے, نماز کی پابندی ہونی چاہیے, نماز سے عشق ہونا چاہیے, دوپہر کو نماز ادا کرنی چاہیے. پنجگانہ نمازوں سے حضور کو محبت ہے. آخر میں حضور نے فرمایا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, نماز کا خیال رکھنا اور تمہارے یہاں جو ملازمین ہیں ان کا خیال رکھنا. لوگ کہتے ہیں تم جلسے کی تاریخ متعین کرتے ہو, تم بخاری شریف کی تعین کرتے ہو, تم شادی کی تاریخ طے کرتے ہو, تو ہم نبی کی میلاد کی تاریخ طے کریں تو کیا حرج ہے؟ حضور تو پیر کے دن دنیا میں تشریف لائے تھے لیکن یہ صرف 12 تاریخ دیکھتے ہیں, حالانکہ حضور تو پیر کے دن دنیا میں تشریف لائے ہیں اور پیر ہی کے دن دنیا سے گئے ہیں. اور جشن کیسے مناؤ گے جبکہ ربیع اول میں حضور آئے ہیں تو ربیع اول میں گئے بھی ہیں, دنیا سے گئے وہ بھی مہینہ ربیع اول کا ہے. یہ دو کانٹراسٹ چیزیں جمع ہو گئی. جشن منا جاتے ہو تو وفات آ جاتی ہے حضور کی, اس پر کیا کرو گے؟ ماتم کرنا تو حرام ہے, اور ماتم کرنے جاتے ہیں تو آپ تشریف لائے ہیں خوشی منانے کے لیے کہا ہے لیکن جشن منانے کو نہ کہا ہے. شادی کی تاریخ طے کرتے ہیں, بھائی وہ مسئلہ الگ ہے یہ مسئلہ الگ ہے. ہم بخاری شریف کے اور مدرسوں کے جلسے کی جو تاریخ طے کرتے ہیں اس میں کوئی نہ آئے تو اس کو برا نہیں کہتے, اور یہ نہیں کہتے کہ اس میں آنا ثواب ہے, ثواب ہے یہ تو کہتے ہیں, لیکن نہ آئے تو تمہارے ساتھ بول چال بند, سلام بند, بات چیت بند اور سخت ناراضگی, یہ ہم نہیں کرتے. جو آئے تو آئے, نہ آئے تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہاں نہ آنے والے کو اور نہ شامل ہونے والے کو لعنت ملامت کی جاتی ہے اور اسے دین کے باہر مانا جاتا ہے اور دین کا اور حضور کا دشمن مانا جاتا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. وہ دو عیدیں جس کو ہم نے معین کیا ہے
وہ دونوں احادیث سے اور قرآن کریم سے ثابت ہے، اس کو ہم نے معین کیا ہے، تو اس کا تعلق کتاب اور سنت کے ساتھ ہے. اس لیے عید الفطر کے دن روزہ رکھنا منع ہے، اور عید الاضحیٰ کے دنوں میں روزہ رکھنا منع ہے، کیونکہ اللہ تعالی کی میزبانی کا اور اللہ کی دعوت کا انکار ہے. رہ گیا چراغاں کرنا، تو حضور نے اپنی زندگی میں اپنی مسجد کے اندر چراغاں نہیں کیا. تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ جب مدینے آئے تو چراغ لے کر آئے اور ساتھ تیل لے کر آئے. اس زمانے میں چراغ جلائے جاتے تھے، لائٹوں کا نظام نہیں تھا، مسجد میں چراغ نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد بالکل سادہ اور کچی، لیکن نمازی پکے. آج میں آیا تو جمعہ میں دیکھا بہت کم لوگ موجود ہیں اذان کے وقت. ہم حضور سے محبت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. سچے محبت کرنے والے صحابہ کرام تھے، صحابیات تھیں. ان کا عالم یہ تھا کہ وہ جمعرات کے دن جمعہ کی تیاری کمپلیٹ کر دیتے تھے. جمعہ کا دن اتنا مبارک ہے کہ اس دن دنیا میں حضور تشریف لائے، جمعہ کا دن اتنا مبارک ہے کہ جنت میں اس دن داخل ہوئے، جمعہ کا دن اتنا مبارک ہے اسی میں حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا، جمعہ کا دن وہ ہے جس کے اندر دنیا کو آباد کیا گیا، اور جنت میں جو اجتماع ہوگا وہ بھی جمعہ کے دن ہوگا، اور اس کے اندر ایمان والوں کو دعوت دی جائے گی اور ان پر نور کی بارش کی جائے گی، اور جتنے حسین بن کر وہ آئے تھے اس سے زیادہ حسن و جمال کے ساتھ جب جائیں گے تو گھر والے دیکھ کر خوش ہو جائیں گے کہ تم تو بہت خوبصورت بن کر آئے. ہمارا عالم یہ ہوتا ہے کہ جمعہ کے دن عین جمعہ کے وقت بھی ہمارے پاس جمعہ کی تیاری نہیں ہوتی، بالکل دوڑ دھوپ کر کے ہم وضو بناتے ہیں، حالانکہ جمعہ کو غسل کرنا مسنون ہے. نہا دھو کر، اچھے کپڑے پہن کر، صاف ستھرے کپڑے پہن کر، خوشبو لگا کر مسجد میں آنا چاہیے، کیونکہ آج یہ پورے ہفتے کے عید کا دن ہے. پورے ہفتے کی عید جمعہ کے دن فرمائی، اور اس دن مسلمانوں کا جامع مسجد کے اندر، بڑی مسجد کے اندر اجتماع ہوتا ہے، تو ایک دوسرے کی خوشبو سے آپس میں محبت پیدا ہوگی. یہ محبتوں کا دن ہے، یہ اجتماع کا دن ہے. جمعہ کے معنی جمع ہونا. اسی دن میں اللہ جنتیوں کو میدان مسجد کے اندر جمع فرمائیں گے اور اپنے دیدار سے مشرف فرمائیں گے اور نور کے منابر پر بٹھائیں گے. اتنا فضیلت والا دن ہے. صحابہ کرام جو دور دراز رہتے تھے، مدینے میں خالی ایک مسجد نبوی شریف کے اندر جمعہ ہوتا تھا، اور باقی آٹھ مسجدیں تھیں چھوٹی چھوٹی، وہ تمام بند رہتی تھی، اور صحابہ دور دراز سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان، خطبہ اور نماز آپ کے پیچھے پڑھنے کے لیے سفر کرتے تھے. بعض صحابہ کرام تو صبح سے نکل جاتے تھے اور کبھی سواری پر اور کبھی پیدل مسجد نبوی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری مسجد میں آتے تھے.
اور آپ کا خطبہ سن کر خوش ہوتے تھے، آپ کا بیان بڑا عظیم المرتبت ہوتا تھا، وہ سن کر خوش ہوتے تھے، اور جمعہ سے پہلے کھانا بھی نہیں کھاتے تھے. جب جمعہ سے فارغ ہو جاتے تھے، ایک بڑھیا رہتی تھی راستے میں، وہ بڑھیا کو معلوم تھا کہ آج صحابہ کرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ سننے کے لیے اور جمعہ پڑھنے کے لیے چلے ہیں. جمعہ ایسا مبارک دن ہے کہ اس میں ایک گھڑی اللہ نے چھپا کے رکھی ہے جس میں دعاؤں کو اللہ رد نہیں فرماتے، اور یہ گھڑی کب ہے اس کے اندر اختلاف ہے. بعض حضرات کہتے ہیں زوال کے بعد سے امام خطبے کے لیے بیٹھے اس کے درمیان ہیں، اس میں تو ہوتے ہی نہیں. بعض حضرات کہتے ہیں دو خطبوں کے درمیان امام بیٹھتا ہے، اس میں دل کے اندر دعا کرو. یاد رکھو کہ خطبے کے اندر جو دعائیہ کلمات آئیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود آئے گا، وہ دل کے اندر پڑا جائے گا. یہاں تک کہ منبر کے سامنے جو اذان کہی جائے گی اس کا جواب بھی دل کے اندر دیا جائے گا. یہاں تک فرمایا کہ بچے شور کر رہے ہوں تو بڑے جو ہیں ان کو روکنے کے لیے شور نہ مچائیں، نہایت خاموشی سے خطبہ سنیں. کتنی اہمیت ہے جمعہ کی. یہ ہے جمعہ کا ویلیو. ایک قول یہ ہے کہ عصر سے لے کر مغرب تک اپنے آپ کو مسجد میں جمائے رکھو، کیونکہ یہ بڑا قیمتی وقت ہے. اس میں اللہ تعالی نے ایک گھڑی رکھی ہے جس کے اندر دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو اگر ہم سیرت کے متوالے ہیں، ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شیدائی ہیں، تو ہمیں جمعہ جلدی صبح سویرے تیاری کر کے اذان سے پہلے مسجد کو بھر دینا ہے. اب الحمدللہ مسجد بھری ہوئی ہے اس وقت، لیکن لوگ ٹائمنگ دیکھتے ہیں کہ خطبے سے دو منٹ پہلے پہنچیں گے، خطبے سے پانچ منٹ پہلے پہنچیں گے. ارے حضور کے دین کی بات سننے کے لیے اگر آدھا گھنٹہ پہلے پہنچے تو انتظار صلات کا ثواب بھی اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں. مسجد میں نماز کے انتظار کے لیے بیٹھ جانے پر اللہ تعالیٰ نماز کا ثواب فرشتوں سے لکھواتے ہیں. جو نماز کا منتظر ہے وہ گویا نماز کے اندر ہے. ہم لوگ ابھی جمعہ کا دو گانا پڑھنے کے منتظر ہیں. حضرت تمیم داری جب آئے تو چراغ اور آئل لے کر آئے. آج تو ہمارے پاس کتنی سہولتیں ہیں، پنکھے ہیں، بہترین صفحے ہیں، بہترین مائک کا نظام ہے، بہترین مسجدیں ہیں، وضو خانے ہیں، غسل خانے ہیں، طہارت خانے ہیں. ارے حضور کی مسجد میں کوئی بھی انتظام نہیں تھا، لیکن وہاں کے نمازیوں کا عالم دیکھو. پکے نمازی بنو دوستو اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے. تو نمازوں سے محبت ہونی چاہیے، نمازوں سے عشق ہونا چاہیے. جب تمیم داری نے مسجد نبوی شریف میں چراغ جلایا تو حضور خوش ہو گئے کہ چلو الحمدللہ مسجد کے اندر آج اجالا ہوا، ورنہ اندھیروں کے اندر صحابہ کرام نماز پڑھتے تھے. ایک عرصے کے بعد کبھی کبھی گھر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں حضور تہجد کے لیے کھڑے ہوتے اور جیسے جنازے کو لٹایا جاتا ہے ایسی میں آپ کے سامنے لیٹی رہتی تھی، آپ نماز پڑھتے تھے، سجدے کے وقت جو ہے ٹٹولتے تھے کہ میرا پیر تو نہیں ہے، اور ذرا اشارہ کر دیتے تھے تو میں پیر سمیٹ لیتی تھی. تو لوگوں نے پوچھا کہ ایسا کیوں کرنا پڑتا تھا، فرمایا اس زمانے میں گھروں میں چراغ نہیں ہوتے تھے. آج ہمارا عالم یہ ہے کہ چراغ اتنے جلاتے ہیں، اتنا جلاتے ہیں کہ ہم نے اسراف کر دیا، پورے گھر کو جو ہے چراغاں کر دیا.
حالانکہ اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، نہ صحابہ کی زندگی ہے نہ خلفائے راشدین کی زندگی ہے، اس میں دیکھو کہیں بھی یہ روشنیاں نظر نہیں آتی. ہاں حضور کی تعلیمات روشن ہے، وہ تعلیمات سے اپنی زندگی کو اجالا دو، اپنی زندگی کو چمکاؤ حضور کی نورانی تعلیمات کے ذریعے سے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین. حضور کی زندگی ایسی ہے، میرے سرکار کی زندگی روشنی روشنی روشنی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اجالا ہے، آپ کی ایک ایک ادا اجالا ہے، آپ کی ہر سنت چراغ ہے، آپ کی پوری زندگی روشن ہے. لہذا وہ روشن تعلیمات جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے ذریعے سے ہمیں عطا فرمائی ہے، اس کو زندگی میں اتارنا چاہیے. ایک واقعے پر بات کو ختم کرتا ہوں. سورت یتیم خانہ کا جو بڑا گراؤنڈ ہے اس کے اندر مفکر ملت حضرت مولانا سید ابو الحسن علی صاحب ندوی رحمت اللہ علیہ تشریف لائے تھے. وہ ربیع اول کا موقع تھا اور سیرت کا جلسہ تھا، اور بہت بڑا جلسہ جو ہے رکھا گیا تھا، اور چاروں طرف روشنیاں روشنیاں لگائی گئیں. تو حضرت مولانا نے جلسے کا جو ذمہ دار تھا اس کو بلایا اور فرمایا کہ بھائی اتنی زیادہ روشنی کیوں لگائی؟ کہا حضور کی خوشی میں لگائی. تو رو کر کہا حضرت مولانا علی میاں صاحب نے کہ تم ایک ایسے نبی کی زندگی کو روشنیوں کے ذریعے سے لوگوں کو بتانا چاہتے ہو اور سجانا چاہتے ہو کہ جس کے گھر میں چراغ بھی نہیں تھا. روشنیوں سے نہیں، زندگی میں حضور کی تعلیمات کی روشنیاں جلاؤ. ہماری زندگیوں میں سنتوں کو سجانا ہے، جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دیا ہے اور ارشاد فرمایا ہم نے نبی کی زندگی کو نمونہ بنا کر تمہارے لیے بھیجا ہے. خالی کتاب بھیجتے تو ہم عمل نہ کر سکتے، حضور نے اپنے عمل کے ذریعے سے ہمیں ہر چیز بتائی ہے. دیکھو بازار میں ڈاکٹر بننے کی کتابیں بھی ملتی ہیں، بازار میں کھانا بنانے کی کتابیں بھی ملتی ہیں، بازار کے اندر کپڑے سینے کی کتابیں بھی ملتی ہیں. لیکن آپ نے سنا کہ آج تک کوئی کتابیں دیکھ کر ڈاکٹر بن گیا؟ اس کو ہاؤس جاب کی ضرورت پڑتی ہے، اس کو ایک بڑے ڈاکٹر کی ضرورت پڑتی ہے کہ جس کے ماتحت رہ کر وہ سیکھے گا سرجری کو اور ڈاکٹری کو اور میڈیکل لائن کو سیکھے گا. اور اچھا باورچی اور کوک بننا ہو اور شیف بننا ہو تو اچھے باورچی کے پاس جو ہے اس کو پریکٹس کرنی پڑے گی، اس سے نمونہ لینا پڑے گا، اس کے پاس خدمت کرنی پڑے گی، تب جا کر کے آپ اچھے باورچی بن سکتے ہیں. اپنے بچے کو درزی بنانا ہے تو لوگ کامیاب درزی کو ڈھونڈتے ہیں کہ اس کے پاس رہے گا، کٹنگ سیکھے گا، سینا سیکھے گا، تب جا کر کے، ورنہ چوہے کی ٹوپی بھی نہیں بنا سکتا کپڑوں میں. کتابیں دیکھ کر اس لیے فرمایا کہ ہم نے عملی نمونہ تمہارے لیے بھیجا ہے. حضور کو دیکھتے جاؤ، اپنے آپ کو بناتے جاؤ. اپنی زندگی کو کامیاب بنانا ہے تو سرکار کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بناؤ. ایک دن کے لیے نہیں، دو دن کے لیے نہیں، دس دن کے لیے نہیں، پوری زندگی کے لیے حضور نمونہ ہے. ہر وقت سیرت کا مطالعہ کرو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زندگی کو پڑھو، کیا کیا ہے، کس طرح سے زندگی گزاری ہے. ایک ایک لمحہ حضور کا زندگی کا محفوظ ہے، چاہے نبوت سے پہلے کا ہو، چاہے
چاہے نبوت کے بعد کا ہو، چاہے مکے کا ہو، چاہے مدینے کا ہو، چاہے شیب ابی طالب کا ہو، چاہے جنگ بدر کا ہو، چاہے حنین کا ہو، چاہے فتح مکہ کا ہو، چاہے خیبر کا ہو، چاہے طائف کا ہو، ہر لمحہ محفوظ ہے ہمارے پاس اور سندوں کے ساتھ محفوظ ہے. دنیا میں کسی بڑے شخص کی زندگی اتنی سندوں کے ساتھ محفوظ نہیں ہے جتنی کہ میرے آقا تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی محفوظ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنا، تمہارے لیے سرکار کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، جس کو یہ خیال ہے کہ مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے اور اللہ کو منہ دکھانا ہے اور میری قبر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دکھایا جائے گا، مدینہ تک کی زمین کے قلابے ختم کر دیے جائیں گے اور سرکار کو روضہ اطہر میں بتا کر پوچھا جائے گا کہ جانتے ہو ان کو کون ہے، تو اگر ہم نے حضور والی زندگی گزاری ہوگی تو ہم رو کر اور تڑپ کر کہیں گے، او ہو یہ تو ہمارے پیارے آقا ہیں، اور اس پر ہمارا بیڑا قبر کے اندر پار ہوگا، آخرت کے اندر پار ہوگا، جنت کے اندر اللہ تعالیٰ جگہ دیں گے اور اللہ تعالیٰ اپنے دیدار سے وہاں نوازیں گے. بات میری ختم ہوتی ہے 1:30 بجے کا، ویسے پہلے میں نے وعدہ کیا تھا لیکن پھر ایسا ہوا کہ آپ دیر سے آئے، اس بنا پر ہم نے 5 منٹ سنت کی دے دی، سنت کی دے دی تو وہ 5 منٹ نکل گئی، تو وہ 5 منٹ میں نے 1:30 بجے کے اوپر 5 منٹ اور لے کر جو ہے آپ کا وقت ایک دم لیول کر دیا. اب اس سے زیادہ لینا میرے لیے جائز نہیں ہے. اس بنا پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.